السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین آپ دیکھ رہے ہیں ارسلان سپورٹس اپڈیٹ یوٹیوب چینل پیارے بھائیوں اور دوستو دیکھنے والوں اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں ویڈیو شروع کرتے ہیں ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا اور ویڈیو کو کہیں سے سکیپ مت کرنا میں نے آپ کو پہلے بھی ایک ویڈیو میں شرجیل خان کے بارے میں بتایا تھا اب آپ کو اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خوشخبری سناتا جاؤں کچھ ہی دن میں دورہ ویسٹ انڈیز پر شرجیل خان کے ساتھ صاحبزاد افران اور احمد شہزاد کو پاکستان اسکواڈ میں شامل کرنے کا فیصلہ دورہ ویسٹ انڈیز کے لیے پاکستانی ٹیم کا اعلان ایک دو دن میں ہو جائے گا اب ہٹر میں نایا مزہ آئے گا لگتا ہے ویڈیو پسند آئے گی اس خوشی میں ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی ویڈیو کے نیچے لائک والے بٹن کو پریس کر دیں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک اجازت دیجیے اللہ حافظ